طه خدا نام محمد اللہ کرے اس پہ حرام آتش دوزخ جس شخص کے ہو دل پہ لکھا نام محمد مدینے والے کا جو بھی غلام ہو جائے قسم خدا کی وہ عالی مقام ہو جائے نبی کے عشق کا جس دل میں داغ روشن ہو تو اس پہ آتش دوزخ حرام ہو جائے تو اس پہ آتش دوزخ حرام رب نے فرمایا رب نے فرمایا رب نے فرمایا میری قدرت کی حد کوئی نہیں اور میرے محبوب کی رحمت کی حد کوئی نہیں جب مدد جب مدد سمجھے نہیں تو آدمی سمجھے گا کیا آمینہ کے لال کی عظمت کی حد کوئی نہیں کرم بن کر وفا بن کر سخا بن کر عطا بن کر خدا کا نور اترا آسمان سے مصطفیٰ بن کر آگئے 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 آگئے
کٹ گئی شام ظلمت سویرا ہوا کٹ گئی شام ظلمت سویرا ہوا کٹ گئی شام ظلمت سویرا ہوا دیکھو تشریف لائے ہے خیر البرا دیکھو سویرا ہوا دیکھو تشریف لائے ہیں خیر البرا اے جن کے جلووں سے چمکے گا غارِ ہیرا جن کے جلووں سے چمکے گا غارِ ہیرا اے جن کے جلووں سے چمکے گا غارِ ہیرا اے دو جہاں مل کے پڑھتے ہیں صلے ادا گر کے چھانے لگی رحمتوں کی گھٹا گر کے چھانے لگی ہر طرف روشنی مسکرانے لگی ہر طرف روشنی مسکرانے لگی اے ظلمت کفر منہ کو چھپانے لگی ظلمت کفر منہ کو چھپانے لگی خانہ کعبہ سے آواز آنے لگی آ گئے سعادت تھی صرف آمنہ کے لیے یہ سعادت تھی صرف آمنہ کے لیے ان کا آنگن سجے مصطفیٰ کے لیے ان کا آنگن سجے مصطفیٰ کے لیے یہ جو ہے درما گمیلا دوا کے لیے آسیوں بے قصوں پر عطا کے لیے آ گئے آ گئے آ گئے ہم دیوانے نبی آ گئے آ گئے آ
पर तराने आ गए, शादमानी के जमाने आ गए। बेकसों को पूछता ही कौन था, बेकसों के नाद उठाने आ गए। आ गए आ गए ترجمة
روشنی دین فطر کی لائی گئی راہ انسان کو سیدھی دکھائی گئی اب جہاں سے بدھ